چین بھی لوڑے اگر سارا لیا ہٹ چکے کہ میں شیر مکمل کرا سانو میم تین بھی توجہ کرے دل وچ محمد والے محمد دی محبت موجود ہوئی شیر نہ وڈا دے رہا تیری سبحان اللہ بڑی اونچی نہیں کھلانی ہے منہ تے ہاتھ رکھ کے بھی پھر بھی سبحان اللہ نہیں کھلانی ندی بھائی نظارہ ویکھنا تینو ہوے یزید مبارک تینو ہوے یزید مبارک سانو حسن حسین میں تھوڑے جے جنگ والا طریقہ اختیار کر رہا ہوں واہ واہ ٹھیک لئیے بڑا میٹھا علاقہ ہے ساڈے جنگ والے تھوڑے تھوڑے بندے سخت نہیں ہیں تھوڑے پھر ہو گئے واہ واہ ٹھیک ماجو نا کہندے شیر دوبارہ تہاڈی کی صلاح ہے تینو ہوے یزید مولا حسن واسطے دوجا مولا حسین واسطے سانو حسن حسین لوڑے سانو حسن حسین لوڑے سانو حسن حسین گوڈے چھڈو قبر چ نال جانے نے نال رہنا من کر ویکھے نکیرا کیڑا من کر ویکھے نکیرا کیڑا Thank you.
سبحان اللہ کیا بات کیا بات ہے تواڈی کے سلائے سبحان اللہ صديق نور